بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ویورز, اس لیکچر میں ہم کلوجر آف اے سیٹ, انٹیریئر آف اے سیٹ, ایکسٹیریئر آف اے سیٹ اور فرنٹیئر آف اے سیٹ کے ایم سی کیوز ڈسکس کریں گے. لیکچر از میتھمیٹکس ٹیسٹ گائیڈ بک فار بک ٹو فالو. کرنٹ لیکچر از یوزفل فار بی ایس میتھمیٹکس, ایم ایس سی میتھمیٹکس, پی پی ایس سی اینڈ ایف پی ایس سی لیکچر میتھمیٹکس. فرنٹیئر آف اے از ایکول ٹو, دیکھیں فرنٹیئر آف اے جو ہوتا ہے اس میں اے انٹیریئر نہیں ہوتا. کوئی بھی پوائنٹ جو ہے, انٹیریئر پوائنٹ جو ہوتا ہے وہ کسی بھی سیٹ کا باؤنڈری پوائنٹ نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا آپشن اے کریکٹ ہے. اے کلوجر میں سے اگر آپ اے انٹیریئر نکال دیں گے تو باقی جو بچے گی وہ فرنٹیئر آف اے ہوگا. اے کلوجر از ایکول ٹو, تو آپ نے اے کلوجر میں سے اے انٹیریئر نکالا ہوا ہے, اس کی باؤنڈری کے ساتھ یونین لے لیں گے تو اے کلوجر ہو جائے گا. اے کلوجر اے کے برابر تو اے کی صورت میں ہو سکتا ہے, اگر وہ کلوزڈ ہو تو وہ تو انفارمیشن دی نہیں ہوئی. تو پھر وہی جیسے میں نے بھی آپ کو بتائی کہ اے کلوجر ول بی ایکول ٹو اے انٹیریئر یونین آف یونین فرنٹیئر آف اے. اے انٹیریئر انٹرسیکشن فرنٹیئر آف اے, یہ میں نے ابھی بتایا آپ کو کہ کوئی بھی انٹیریئر پوائنٹ جو ہے وہ کبھی بھی باؤنڈری پوائنٹ نہیں ہوگا, اور باؤنڈری پوائنٹ کبھی بھی سیٹ کا انٹیریئر پوائنٹ نہیں ہوگا. تو پھر ان دونوں سیٹس کی تو آپس میں بنے گی نہیں. اے انٹیریئر اور باؤنڈری آف اے ول آلویز ہیو نو کامن پوائنٹ. تو اس کا پھر کیا ہوگا, انٹرسیکشن ان کی ایمٹی سیٹ ہوگی. اے کلوجر از ایکول ٹو, اے کلوجر از ایکول ٹو اے یونین فرنٹیئر آف اے. یہ رزلٹ ہم نے پروو کیا ہوا ہے. A is open if and only if A intersection frontier of A is equal to 5. دیکھیں یہ اس لیے 5 آئے گا کہ اگر A open ہے تو A interior A کے برابر ہو جائے گا, تو interior کی frontier of A کے ساتھ بنتی نہیں ہے, لہذا اس کا answer 5 آئے گا. Let R tau be a topological space with usual topology tau on R, then the set Q of rational number is open, closed, both open and closed, neither open nor closed. آپ کو یوزول ٹپالوجی کا پتہ ہے وہ کیسے بنتی ہے. میٹرک سپیس کے اوپن سیٹس کی کلیکشن جو ہوتی ہے وہ ٹپالوجی بنتی ہے. تو کیو جو ہے وہ نہ تو پھر اوپن ہوگا نہ ہی کلوزڈ. دا کلوجر آف دا سب سیٹ 0 1 یونین 2 3 آن دا ریئل لائن انڈر دا یوزول ٹپالوجی از. کلوجر میں کیا کیا چیز آتی ہے, جو سیٹ ہوتا ہے اس کے ڈرائیوڈ سیٹ کے ساتھ یونین آتی ہے. اب اگر بات غور کریں, یہ سیٹ دو حصوں پر مشتمل ہے. ایک تو یہ 2 3 سیٹ ہے, اس کا ڈرائیو سیٹ تو آئے گا 5, لیکن ایز اٹ از پورا سیٹ یہ سارا آنا ہی آنا ہے. اس سیٹ کی یونین لینی ہے اس کے لمٹ پوائنٹ کے سیٹ کے ساتھ. اس کے لمٹ پوائنٹس کا سیٹ جو ہے 0 اس سیٹ میں شامل نہ ہونے کے باوجود اس کا لمٹ پوائنٹ ہے, 1 اس سیٹ میں شامل نہ ہونے کے باوجود اس کا لمٹ پوائنٹ ہے. 0 بھی لمٹ پوائنٹ ہے, 1 بھی لمٹ پوائنٹ ہے. تو جو ڈرائیو سیٹ آئے گا وہ کلوز انٹرول 0 1 ہوگا. کلوز انٹرول یہ والا ہوگا ڈرائیو سیٹ 0 1. اس پورے سیٹ کا جو ڈرائیوڈ سیٹ ہے وہ یہ پورے سیٹ کا ڈرائیوڈ سیٹ جو ہوگا وہ 0 1 ہوگا. اب 0 1 کی یونین جب پورے سیٹ کے ساتھ دی جائے گی تو 2 3 بھی شامل ہو جائے گا. تو پھر آپشن آپ کے پاس جو ہے وہ کون سی آتی ہے, وہ آپشن آپ کے پاس سی پارٹ آئے گا. The interior of a subset 0, 1, 2, 3 on the real line are under the usual topology is. Interior point جو ہے وہ نہ 0 ہوگا نہ 1 ہوگا نہ 2 ہوگا نہ 3 ہوگا. 0 اور 1 کے درمیان جتنے بھی پوائنٹس ہیں وہ سارے کے سارے اس سیٹ کے انٹیریئر پوائنٹس ہوں گے. تو بی آپشن آئے گی, انٹیریئر آف دا سیٹ. لیٹ آر ٹا وز یوزول ٹپالوجی ٹا آن آر دین دا ڈرائیوڈ سیٹ آف دس. بھائی لمٹ پوائنٹس کا جو سیٹ ہوتا ہے وہ ڈرائیوڈ سیٹ ہوتا ہے. تو یہ جو نیچرل نمبر کا سیٹ ہے ریئل لائن کے اوپر, اس کا کوئی بھی لمٹ پوائنٹ ایگزسٹ نہیں کرے گا, کیونکہ جیسے ہی آپ کسی نمبر کو سینٹر مان کے چھوٹے ریڈیس کی اوپن سفیئر بنائیں گے تو اس میں اس سیٹ کا کوئی اور ایلیمنٹ نہیں آئے گا. اس لیے اس کا جو ہے ڈرائیوڈ سیٹ جو ہے آپ کے پاس کیا ہوگا, وہ ایک ایمٹی سیٹ ہوگا. لیٹ آر ٹا بی اے ٹوپولوجیکل اسپیس وذ یوزول ٹوپولوجی ٹا آن آر دین دا باؤنڈری آف دا سیٹ. باؤنڈری آف دا سیٹ کلیئر ہے, -1 اور 1 جو ہے دو پوائنٹس جو ہیں وہ اس کی باؤنڈری آف دا سیٹ ہوگی.